अस्सलाम वालेकुम नाजरी, मैं मोहम्मद जाफर आपका टीवी 31 न्यूज चैनल में खैर मकदम करता हूँ। आइए देखते हैं। मुशर्रफ साहब एमएलए से मिले, बीजी रोड होता हूँ, बीडीसी है, डीसीएम प्लेस में मिले, ఒక సిక్స్ ఫైల్ వరకు సిక్స్ అప్రూవల్ అయిపోయింది, బడ్జెట్ కూడా అయిపోయింది. ఇప్పుడు తొలిచోకి డివిజన్ గోల్కొండ డివిజన్ పెండింగ్ ఉంది, మూడు నాలుగు ఇన్స్ట్రుమెంట్ పెండింగ్ ఉంది. ఫైల్ నెంబర్ అది ఫైల్ నెంబర్ ఈ ఆఫీస్ నెంబర్ జనరల్ నా కార్వాన్ సంబంధించిన నానల్నగర్ తొలిచోకి గోల్కొండ మొత్తం ఇన్స్ట్రుమెంట్ పెండింగ్ ఆర్మీ పెండింగ్ ఉన్నది. కమిషనర్ గారు మళ్ళా మీ దగ్గరకు వచ్చింది, అది ఇన్స్ట్రుమెంట్ మొత్తం ప్రిపేర్ ఉన్నాయి, ఈ ఆఫీస్ తో సహా ఉంది. దాంట్లో శివానంద్ దగ్గర ఉందా, మళ్ళా డిసి గారి దగ్గర ఉందా? ملاقات کی گئی جو شیخ پیٹ ریزروار اور بوجا گٹا اللہ بھٹے کے پچھلے دو مہینے سے کئی مقامات پر لو پریشر اور کئی جگہ پر پانی نہیں آنے کی شکایت اور پولیوشن جیسی شکایتوں پر تفصیلی بات کی گئی اور انہوں نے طے دیا واٹر ورکس کے ڈائریکٹر اور ٹرانسمیشن کے سی ایمس کو بتایا کہ فوری جا کر پرانا پول جنکشن ٹپا چبوترا اور جہاں پر بھی جنکشنز کرنا ہے وہاں پر کرنے کے لیے ہدایت دی گئی اور کئی نئے کاموں کے لیے لسٹ دی گئی تھی اور انہوں نے تحفظ کیا کہ ان تمام کاموں کو منظور کرنے کا تحفظ کیا گیا اور ساتھ ساتھ سبزی منڈی پمپ کے لیے بھی بتایا گیا, اس کو بھی ریموڈلنگ کرنے کے لیے تحفظ دیا گیا اور ساتھ ساتھ جو حکیم شاہ بابا کے پاس سابقہ میں صدر محترم کی ہدایت پر وقفورٹ کی جو زمین ہے اس کے اندر شیخ پیٹ کریم نگر کے پاس جو درگاہ شریف ہے اس کے اندر 1500 گز زمین دی گئی تھی, اس کے اوپر ریزرور بنانے کا ایک پرپوزل تھا اور وہ منظور بھی تھا اور اس کے لیے بتایا کہ اس کو فرسٹ پہلے سے سب سے پہلے اس کو 1500 گز زمین کی حد بندی کریں اور اس کے بعد جو ٹینڈر پروسیس میں اس کو اوپن کرنے کا تحفظ دیا گیا اور دیگر کاموں کے لیے تفصیلات اور ٹینکرز کے لیے آنے والے دکالے کو دیکھتے ہوئے کئی جگہ پر بورویلس اسٹارٹنگ ٹینکس اور جو ہینڈ بورویلس ہے پاور بورویلس ہے ان تمام کاموں کو منظور کرنے کا اور مینٹیننس کرنے کے لیے بھی تفصیلات بتایا گیا اور میں سمجھتا ہوں انشاءاللہ ان قریب میں جو بھی آج جو پرپوزل دیے ان تمام کاموں کو منظور کرنے کا تحفظ دیا اور آج پھر دن میں 2:30 بجے حیدرآباد کلکٹر سے تفصیلی ملاقات کی گئی جو کالا گڈھا آثار کے پاس بکوٹ کی جو زمین ہے اس زمین کے اوپر پچھلے کئی سالوں سے ناجائز قبضے تھے اور ساتھ ساتھ آج تمام تفصیلات بتائے اور وقفورٹ کی جانب سے پرمیشن دینے کے بعد وقفورٹ کی جو وہاں کی ٹیم ہے کمیٹی ہے ان کو پرمیشن دیا گیا تھا بلو شیٹ مارنے کا اور وہ آصف نگر کے تحصیل دار آ کر وہاں پر کام رکائے تھے, اس کے لیے بھی نمائندگی کی گئی اور کئی جگہ کے جیسا کہ ابراہیم باغ کے اندر ایک ہاسٹل کے لیے اور کئی کاموں کے لیے تفصیلات بتائے اور ساتھ ساتھ پنچن پورہ عیدگاہ اور جو درگاہ شریف ہے قبرستان ہے جو آرمی کی جانب سے پچھلے 2007 کے اندر صدر محترم جناب نقیب ملت بیرسٹر اسد صاحب کی نمائندگی پر ڈیفنس والے نے وہاں پر زمین کو چھوڑ دیا گیا تھا اور کئی ایکڑ کے لیے کیس چل رہا تھا اور اس زمین کے لیے بھی پچھلے ایک مہینے سے وہاں پر آرمی والے آ کر ستا رہے تھے اور اس کے لیے بھی نمائندگی کی گئی اور کلکٹر نے تحفظ دیا کہ 2-3 دن کے اندر سب ایریا کمانڈر کرنل پی سے بات کر کر اس زمین کو بھی وقف بورڈ اور پنچن پورہ عیدگاہ اور قبرستان کے لیے چھوڑنے کا تحفظ دیا گیا.